नवंबर 2025 का महीना बर्ज सरतान के हसास और परवरिश करने वाले अफराद के लिए एक दोहरे फितरत का महीना साबित होगा। इस महीने की तवानाई दो बिल्कुल मुख्तलिफ हिस्सों में बंटी हुई है, जो आपको अपनी ज़िंदगी के अमली और ज़ाती पहलुओं पर गहराई से गौर करने और उनमें तब्दीली लाने पर मजबूर करेगी। महीने का आगाज़ एक तेज़ रफ्तार और मुतालबाती तवानाई के साथ होता है, जबकि महीने का इख्तिताम आपको आपकी फितरत के ऐन मुताबिक जज्बाती, तख्लीकी और मोहब्बत भरी दुनिया में वापस ले आता है। ये एक ऐसा सफ़र है जो आपको अपनी रोज़मर्रा की जिम्मेदारियों की भूल भुलैयों से निकालकर आपके दिल की हकीकी ख्वाहिशात तक पहुंचाएगा। इस पूरे अमल के दौरान आपके अपने बर्ज में मौजूद खुशकिस्मती और वुसअत का सैयारा मुश्तरी एक रहनुमा सितारे की तरह आपकी हिफाजत करेगा और इस बात को यकीनी बनाएगा कि हर चैलेंज बिलाखिर आपकी तरक्की और खुशी का बाइस बने। महीने का आगाज होते ही आपकी तवज्जो फौरी तौर पर आपके छठे घर पर मरकूज हो जाएगी, क्योंकि अमल और तवानाई का सैयारा मरीख और मवासिलात का सैयारा अतारद दोनों बर्ज कौस में इसी घर में क़याम पजीर होंगे। इल्म नुजूम में छठा घर आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी, आपके काम का माहौल, आपके साथी कारकुनान, आपकी सेहत, आपकी रोज़मर्रा की आदत और खिदमत के जज्बे की नुमाइंदगी करता है। मरीख की मौजूदगी इस शोबे में बेपनाह तवानाई और सरगर्मी लाती है, जिसका मतलब है कि आपका महीना एक इंतहाई मसरूफ़ नोट पर शुरू होगा। आप खुद को काम के बोझ तले दबा हुआ महसूस कर सकते हैं, एक साथ कई मंसूबों को संभाल रहे होंगे और आपकी टू डू लिस्ट लामुतनाही मालूम हो सकती है। ये वो वक्त है जब आपकी तंजीमी सलाहियतों का भरपूर इम्तिहान लिया जाएगा। कौस की तवानाई, जो फ़लसफ़ा, अकायद और सच्चाई से मुंसलिक है, इस मसरूफ़ियत को एक ज़हनी जुहद भी देती है। ये सिर्फ जिस्मानी तौर पर भाग दौड़ नहीं होगी, बल्कि आप अपने काम और सेहत के बारे में अपने बुनियादी अकायद पर भी सवाल उठाएंगे। अतारत की मौजूदगी, जो आपके सोचने के अंदाज की नुमाइंदगी करता है और इस महीने रजत भी कर रहा है, इस बात की निशानदही करती है कि ये जायज़ा लेने और दोबारा गौर करने का वक्त है। ख़ास तौर पर आपकी सेहत के हवाले से आपको अपने पुराने अकायद को चैलेंज करने की ज़रूरत महसूस हो सकती है। मिसाल के तौर पर हो सकता है कि आप एक तवील अरसे से किसी ख़ास खुराक या इलाज पर यकीन रखते आ रहे हों, लेकिन अब कोई वाक़या आपको ये सोचने पर मजबूर कर दे कि क्या ये वाकई आपके लिए काम कर रहा है। शायद आपने किसी सेहत के मसले के लिए कोई ख़ास दवा इस्तेमाल की हो, लेकिन अब आपको लगे कि इसका असर नौ जायज़ा लेना ज़रूरी है, या शायद किसी दूसरे डॉक्टर से मशवरा करना बेहतर होगा। ये ज़रूरी नहीं कि आप बीमार हो जाएं, बल्कि ये एक मौका है कि आप अपने तर्ज़ ज़िंदगी, अपनी खुराक, वर्जिश के मामूलात और ज़हनी सुकून के लिए इख्तियार की गई आदत का गहराई से जायज़ा लें। कायनात आपको ये पैगाम दे रही है कि आपको अपनी फलाह व बहबूद पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। इस कायनाती तरतीब में एक और अहम पहलू आपके 12वें घर में मौजूद यूरेनस का आपके छठे घर में मौजूद सियारों के मद्दे मुकाबिल होना है। यूरेनस अचानक तब्दीलियों, गैर मुतवक्के इत्तेफाकात और बेदारी का सैयारा है, जबकि 12वां घर आपके लाशऊर, पोशीदा मामलात और उन चीज़ों की नुमाइंदगी करता है जिन्हें हम नज़रअंदाज करते हैं। ये मुखालफत इस बात की निशानदही करती है कि कोई चीज़ जिसे आप नज़रअंदाज कर रहे थे, अचानक सतह पर आ सकती है और आपकी तवज्जो का मुतालबा कर सकती है। हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा काम कर रहे हों और अपनी सेहत को पसे पुष्ट डाल रहे हों, और अब कोई छोटी सी बीमारी या थकावट आपको रुकने और आराम करने पर मजबूर कर दे। ये बर्नआउट की सूरत में भी ज़ाहिर हो सकता है, जहां आपको ये एहसास हो कि आप अपनी तवानाई की आखिरी हद तक पहुंच चुके हैं और अब आपको अपनी तरजीहात को बदलने की ज़रूरत है। ये बज़ाहिर एक मुश्किल सूरत हाल लग सकती है, लेकिन हकीकत में ये कायनात का एक तोहफ़ा है जो आपको अपनी देखभाल करने और अपनी ज़िंदगी में एक सेहतमंद तवाज़ुन कायम करने की याद दहानी करा रहा है। जो भी हो, ये असरे नौ जायज़ा लेने का एक बेहतरीन मौका है, ताकि आप अपनी ज़िंदगी को पहले से ज़्यादा बेहतर और पायदार बना सकें। काम के महाल पर यह तवानाई साथी कारकुनान या आपके मातहत काम करने वाले लोगों के साथ कुछ इख्तिलाफात या लड़ाई झगड़े की सूरत में भी ज़ाहिर हो सकती है। चूँकि ये तवानाई बर्ज कौस में है, इसलिए ये इख्तिलाफात महज काम के तरीक़ेकार पर नहीं होंगे, बल्कि बुनियादी अक़दार और अक़ायद के टकराव की वजह से होंगे। काम करने का सही तरीका क्या है,
یا ہماری کمپنی کی اصول کیا ہونے چاہیے جیسے سوالات پر بحث ہو سکتی ہے۔ اگر آپ کا اپنا کاروبار ہے تو آپ کو اپنے ملازمین کے ساتھ ان کے کام کرنے کے انداز یا ان کے رویے کے بارے میں بات چیت کرنی پڑ سکتی ہے۔ عطارد کی رجت کی وجہ سے یہ مسائل کو حل کرنے، پرانی غلط فہمیوں کو دور کرنے اور ایک بہتر اور زیادہ شفاف کام کا ماحول بنانے کا موقع ہے۔ فوری رد عمل ظاہر کرنے کے بجائے سننے اور سمجھنے کی کوشش کریں تاکہ آپ ایک ایسا حل تلاش کر سکیں جو سب کے لیے قابل قبول ہو۔ مہینے کے پہلے 20 دن اسی مسئلے کو حل کرنے اور اپنی روزمرہ کی زندگی کو ایک نئی، بہتر بنیاد پر مستوار کرنے کے لیے وقف ہوں گے۔ 20 تاریخ کے بعد آسمانی توانائی میں ایک ڈرامائی اور خوشگوار تبدیلی آئے گی۔ عطارد اپنی رجت جاری رکھتے ہوئے برج قوس سے نکل کر برج عقرب میں داخل ہو جائے گا، جو آپ کا 5واں گھر ہے۔ یہ تبدیلی آپ کے لیے ایک تازہ ہوا کے جھونکے کی طرح ہوگی۔ عقرب آپ کی طرح ایک آبی برج ہے، اس لیے آپ اس کی گہری، جذباتی اور شدید توانائی کے ساتھ فوری ہم آہنگی محسوس کریں گے۔ آپ کی توجہ اب کام اور ذمہ داریوں کے دباؤ سے ہٹ کر محبت، رومانس، تخلیقی صلاحیتوں، بچوں اور ان تمام چیزوں پر مرکوز ہو جائے گی جو آپ کو حقیقی خوشی دیتی ہیں۔ یہ ایسا ہے جیسے آپ ایک لمبے، سخت دن کے بعد اپنے گھر کے آرام دہ ماحول میں واپس آ گئے ہوں۔ اس خوشگوار تبدیلی کو مزید تقویت دینے والا سیارہ مشتری ہے، جو پورے سال آپ کے اپنے برج یعنی آپ کے پہلے گھر میں موجود ہے۔ مشتری کی موجودگی آپ کے لیے ذاتی ترقی، توسیع، امید اور خوش قسمتی کا دور ہے۔ آپ بڑی تصویر دیکھنے، نئے تجربات کرنے، سفر کرنے اور سیکھنے اور سکھانے کے لیے تیار ہیں۔ جب عطارد آپ کے 5ویں گھر میں آئے گا تو وہ آپ کے پہلے گھر میں موجود مشتری کے ساتھ ایک خوبصورت اور ہم آہنگی تسلیس بنائے گا، جو علم نجوم کے سب سے زیادہ فائدہ بخش پہلوؤں میں سے ایک ہے، جو اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ آپ کی تخلیقی کوششیں، آپ کی محبت کی زندگی اور آپ کی خوشی براہ راست آپ کی ذاتی ترقی اور خود اعتمادی سے منسلک ہوں گی۔ 5واں گھر آپ کے دل کا گھر ہے۔ یہ آپ کے مشاغل، آپ کی تخلیقی منصوبوں اور آپ کے اندر کے بچے کا گھر ہے۔ عطارد کی رجت آپ کو ماضی کے ان منصوبوں پر دوبارہ غور کرنے کا موقع فراہم کرتی ہے جنہیں آپ نے ادھورا چھوڑ دیا تھا۔ شاید آپ نے کوئی کتاب لکھنا شروع کی تھی، کوئی پینٹنگ ادھوری چھوڑ دی تھی یا کوئی کاروبار شروع کرنے کا خواب دیکھا تھا جو پورا نہ ہوا ہو۔ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ ان خوابوں پر سے دھول جھاڑیں اور انہیں ایک نئی توانائی کے ساتھ دوبارہ شروع کریں۔ یورینس کی مخالفت آپ کو اس پرانے منصوبے میں کوئی نیا، ماڈرن اور غیر روایتی زاویہ شامل کرنے کے لیے اچانک بصیرت فراہم کر سکتی ہے۔ مشتری کی سپورٹ اس بات کو یقینی بنائے گی کہ آپ جو بھی قدم اٹھائیں گے وہ آپ کو کامیابی اور ذاتی اطمینان کی طرف لے جائے گا۔ یہ گھر بچوں سے بھی منسلک ہے۔ اگر آپ کے بچے ہیں تو یہ ان کے ساتھ اپنے تعلقات کو گہرا کرنے اور انہیں زیادہ جذباتی اور پرورش کرنے والے طریقے سے سمجھنے کا بہترین وقت ہے۔ عطارد کی رجت ماضی کی کسی غلط فہمی کو دور کرنے یا کسی بچے کے ساتھ دوبارہ جڑنے کا موقع فراہم کر سکتی ہے۔ اگر آپ خاندان شروع کرنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو یہ مہینہ اس موضوع پر سنجیدگی سے غور و فکر کرنے کے لیے بہترین ہے۔ اور پھر محبت ہے۔ 5ویں گھر میں عطارد کی رجت اکثر ماضی کے کسی محبوب کی واپسی کا اشارہ دیتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی ایسا شخص جس کے ساتھ آپ کا گہرا تعلق تھا، اچانک آپ کی زندگی میں واپس آ جائے۔ یہ آپ کے لیے ایک خوبصورت اور وسیع تجربہ ہو سکتا ہے، جہاں آپ پرانے رشتے کو ایک نئی پختگی اور سمجھ بوجھ کے ساتھ دوبارہ شروع کر سکتے ہیں۔ لیکن اس کا مطلب صرف کسی پرانے شخص کی واپسی ہی نہیں ہے۔ اس کا گہرا مطلب یہ بھی ہے کہ آپ محبت کے بارے میں اپنے خیالات کا ازسر نو جائزہ لے رہے ہیں۔ آپ سطحی رشتوں سے آگے بڑھ کر ایک ایسی محبت کی تلاش میں ہیں جو گہری، پرورش کرنے والی اور عقرب کی انرجی کی طرح تبدیلی لانے والی ہو۔ آپ ایک ایسا ساتھی چاہیں گے جس کے ساتھ آپ اپنی روح کی گہرائیوں تک جڑ سکیں۔ یہ مہینہ آپ کو ایک ایسے ہی گہرے اور بامانی محبت کے تجربے سے روشناس کرا سکتا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ نومبر 2025 آپ برج سرطان کے افراد کے لیے ایک مکمل سفر کی مانند ہے۔ آپ مہینے کا آغاز عملی دنیا کی ذمہ داریوں اور چیلنجز سے کریں گے، جہاں آپ کو اپنی صحت اور کام کا ازسر نو جائزہ لینا ہوگا۔ یہ ایک ضروری مرحلہ ہے جو آپ کو اپنی زندگی میں ایک مضبوط بنیاد قائم کرنے میں مدد کرے گا، اور پھر مہینے کے آخر تک آپ اپنے دل کی دنیا میں داخل ہوں گے، جہاں تخلیق، محبت
اور خوشی آپ کا انتظار کر رہی ہوگی۔ یہ ایک ایسا مہینہ ہے جو آپ کو یاد دلائے گا کہ محنت اور ذمہ داری اہم ہے، لیکن زندگی کا اصل مقصد خوشی، محبت اور اپنے دل کی آواز سننا ہے۔ مشتری کی موجودگی اس بات کی ضمانت ہے کہ آپ اس سفر میں جو بھی سیکھیں گے وہ آپ کو ایک زیادہ پر اعتماد، ایک زیادہ پر امید اور ایک زیادہ مکمل انسان بنائے گا۔